السلام علیکم سامعین، ہماری خبر کا عنوان ہے ششمائی امتحان. جامعہ عثمانیہ دیوبند میں ششمائی امتحان ہوئے ہیں. اس ادارے کے محترم معالی کا نام ہے قاری محمد لوس. یہاں طلبہ کے امتحان لیے ہیں ام المدارس دارالعلوم دیوبند کے استاد قاری عبداللہ کلیم اور اس طرح قاسم العلوم تیوڑا کے استاد قاری عبدالقیوم. ان دونوں حضرات نے امتحان لے کر مدرسے کی تعلیم پر اطمینان کا اظہار کیا ہے. ماشاءاللہ یہ ادارہ ایک مثالی ادارہ ہے، بہترین تعلیم ہوتی ہے. یہ نمنگار کئی بار وہاں جا چکا ہے. ایک طالب علم کی چند آیات بطور نمونہ پیش خدمت ہے. ذلك بقادر.